बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं पाकिस्तान से आपका होस्ट मोहम्मद वक़ास। जितने भी बहन भाई देख रहे हैं चैनल पर नए तो इसको लाजमी सब्सक्राइब करें, वीडियो को शेयर करें, लाइक करें और कमेंट्स भी ठोक दें, ये आपसे रिक्वेस्ट होती है। तो आज की वीडियो में नाज़रीन बात होगी जो टीएलपी के कैंपेन को ऐसे समझ लें रोका गया है, कार्रवाई डाली गई है, ये क्यों डाली गई है और एस्टैब्लिशमेंट के यानी एस्टैब्लिशमेंट को इनकार करने के बाद ये तमाम चीज़ें हुई और एस्टैब्लिशमेंट को क्यों इनकार किया गया, वो क्या वजह है, ये तमाम चीज़ें आप इस वीडियो में जान सकेंगे। तो चलते बिना टाइम को वेस्ट किए अपने टॉपिक की तरफ। सबसे पहला पॉइंट नाज़रीन कि टीएलपी के जलसा हुआ, यानी इस वक्त इलेक्शन की सूरत हाल जो है ना वो ऐसा ऐसा समझ अपने अरूज की तरफ आ रही है। कराची के अंदर आप देखें तो एमक्यूएम जो है वो रोज़ाना की बुनियाद पर कभी वर्कर कन्वेंशन, कभी छोटा मोटा जलसा डेली कर रही है, लेकिन कराची के अंदर टीएलपी के हवाले से खामोशी है। और ये मेरा पैगाम है जो मुझे कराची से, हैदराबाद से टीएलपी के लोग देखते हैं उनके लिए कि यार आप भी वहाँ पर कोई रैलियों शैलियों का इनकाद करें, क्योंकि पंजाब के अंदर तो हो रही हैं, हम देखते हैं कि कभी कहाँ इधर लाजमी जो ना मुतारिक, लेकिन कराची के अंदर इस वक्त सन्नाटा छाया हुआ है और आप लोग सो रहे हैं और आपके जो मुखालिफ हैं और सबसे बड़े मुखालिफ यही एमक्यूएम वाले हैं, वो रोज़ाना की बुनियाद पर क्या करें, जलसे करें। तो आप भी यार थोड़ा मुतारिक हों और जलसे करें, ये आपसे रिक्वेस्ट है। थोड़ा आप भी फुर्ती दिखाएं और टीएलपी की शूरा अरकान से भी रिक्वेस्ट है कि कराची बेग यानी तहरीक-ए-लेबाइक पाकिस्तान का जो सबसे बड़ा वोट है वो कराची के अंदर है, जहां पर टीएलपी नशिस्तें एमएनएस की निकाल सकती है 5 से 6। तो वहां पर लोगों को मुतहर्रिक करें, हायर करें, लेकिन वहां पर इस वक्त जो है सन्नाटा छाया हुआ है। क्यों छाया हुआ है, इस चीज़ को सामने जो है ना वो लाएं और लोगों को दिखाएं कि नहीं वहां पर भी जो लोग हैं वो मुतहर्रिक हैं। लिहाजा कराची के हवाले से कोई जो है इस वक्त सरगर्मी सामने नहीं आ रही और वहाँ पर सरगर्मियाँ जो है ना वो करनी चाहिए। अब नाज़रीन चलते हैं हम गुजरांवाला की तरफ, वहाँ पर टीएलपी का एक जलसा होता है। ये बदमाशी चेक करे कि नून लीग जलसा करे, वो चाहे बलूचिस्तान के अंदर करे, चाहे वो सिंध के अंदर करे, चाहे वो केपीके के अंदर करे, तो क्या होता है उनको सिक्योरिटी प्रोटोकॉल, सरकारी गाड़ियाँ, पुलिस सब कुछ प्रोवाइड कर दिया जाता है, उनको सब कुछ दे दिया जाता है। और इस वक्त जो इलेक्शन कमीशन है वो एक चमचा बना हुआ है। किसका चमचा बना हुआ है, वो बना हुआ है एस्टैब्लिशमेंट का, और एस्टैब्लिशमेंट के पालतू बने हुए हैं नून लीग वाले। और ये क्या करें, ये बेगैरतियाँ करें। उन बेगैरतियों के नतीजे में एफआईआर जो है ना वो दर्ज हुई है। किसके ऊपर हुई है, ये नाज़रीन एफआईआर दर्ज हुई है टीएलपी के ऊपर। क्यों हुई है, क्योंकि उन्होंने वहाँ पर ख़त्म नबूवत का एक कॉन्फ्रेंस करवाई, जलसा करवाया। तो ये उनका जुर्म था और इस जुर्म के नतीजे में गुजरांवाला के अंदर टीएलपी के ऊपर जो है ना वो ये मुकदमा दर्ज किया गया वहाँ की क़यादत पर, वहाँ के जो टीएलपी के अहम तरीन रहनुमा थे उनके ऊपर। तो शर्म आनी चाहिए इलेक्शन कमीशन को, इन बेगैरतों को जो ये बेगैरतियाँ कर रहे हैं। डूब कर मर जाने का मकाम है यार। वो पाकिस्तान जो इस्लाम के नाम पर मर्द वजूद में आया, वहाँ पर ये पुलिस कार्रवाइयाँ करे। और यार गैरत भी कोई चीज़ होती है। एस्टैब्लिशमेंट, इलेक्शन कमीशन और सुप्रीम कोर्ट, ये इस वक्त ये 3 इदारे मुकम्मल तौर पर सहूलतकारी कर रहे हैं। किसकी कर रहे हैं, ये मुकम्मल तौर पर सहूलतकारी कर रहे हैं नून लीग की, नवाज शरीफ की, कि किसी भी तरह नवाज शरीफ को हम वज़ीर आज़म बनवाएं, हम इनकी हुकूमत बनवाएं। और गुजरांवाला के अंदर अगर आपके अंदर इतनी गैरत है तो ये कल परसों इन लोगों ने लाहौर के अंदर अपना जलसा किया, वर्कर कन्वेंशन करवाया, जिसमें शोबाज भी शिरकत करके बैठा हुआ था। जूते पॉलिश कर करके ये बेगैरत वज़ीर आज़म बना, इसका भाई वज़ीर आज़म बना, इसके चमचे कच्चे अभी उस शाहिद खकान अब्बासी को देखें, अभी उस एहसन इकबाल को देखें। इसकी आप 2013 की पिक्चर उठाएं, 2017 की पिक्चर उठाएं, फिर 2023 की आप पिक्चर उठाएं और उठाकर सामने रखें और सामने रखकर आप मवाजना करें तो इस एहसन इकबाल की जो शक्ल है वो भी बिगड़ गई है। ना बिगड़ गई हो
جو آپ کہیں گے وہ جو آپ سزا دیں گے وہ میں سزا جو ہے نا وہ لینے کے لیے تیار کھڑا ہوں گا۔ تو یہ جو ہے نا یہ بے غیرتی کر رہے ہیں، اور احسن اقبال جیسا منافق بندہ اس کو یہ پروٹوکول دے رہے ہیں اور وہ جھوٹ بھی بول رہا ہے، اور ٹی ایل پی کے لوگوں کے اوپر ایف آئی آر درج کر رہے ہیں۔ ابھی تو یہ شروعات ہے، یعنی ایک جلسہ ہوا ہے اور ایک جلسے کا جو نتیجہ یہ نکلا ہے، کیا نیکسٹ جو ہے جو جلسے ہوں گے یا جلوس نکلیں گے تو اسٹیبلشمنٹ ایسے کروائے گی یا پولیس ایسے کرے گی یا یہ محسن نقوی ایسے کریں گے تو عوام خاموشی سے بیٹھی رہے گی؟ نہیں، عوام نے ننگا کر کے رکھ دینا ہے، ان کو بھی جو سہولت کاری کریں اور ان کو بھی جو چمچہ گیری کریں، اور چمچہ گیری کے نتیجے میں وہ اقتدار پر آنا چاہتے ہیں۔ ہمیشہ اگر آپ کے اندر دم کم ہے اس محسن نقوی کے اندر تو پھر تم لوگ نواز شریف کو اتارو نا میدان میں، اس کو کہو کہ جاؤ بھائی عوام کے بل بوتے پر اقتدار پر آؤ، ہمارا پیچھا چھوڑو۔ اسٹیبلشمنٹ کیوں نہیں کہتی کہ جاؤ نواز شریف تھوڑا عوام کے اندر جاؤ اور وہاں سے کوئی پذیرائی تم کو ملتی ہے تو لے آؤ، پھر اقتدار پر آؤ؟ نہیں، وہی چمچہ گیری، وہی سب کچھ ہو رہا ہے، اور یہ اس طرح سے ایف آئی آر درج ہو رہی ہے کہ اس ایف آئی آر سے ٹی ایل پی کے جو لوگ ہیں وہ دب جائیں گے یا ان کی کمپین پر کوئی فرق پڑے گا؟ یاد رکھیے کہ نہ لوگ دبیں گے نہ کوئی فرق پڑے گا، بلکہ اس سے کیا ہوگا کہ ٹی ایل پی کی مقبولیت میں مزید اضافہ ہوگا، لوگ مزید جو ہے وہ بڑھ چڑھ کر الیکشن کمپین میں حصہ لیں گے۔ اس کی ریزن یہی ہے کہ لوگ کہیں گے کہ یار یہ تو ہمارے لیے اعزاز کی بات ہے، کیونکہ یہ جو کانفرنس ہو رہی ہے یہ ختم نبوت کے حوالے سے پریس کانفرنس ہو رہی ہے یا جلسہ ہو رہا ہے یا ورکر کنونشن ہو رہا ہے، جو بھی چیزیں ہو رہی ہیں اس کا بنیادی مقصد تو یہ ہے، لوگ تو جائیں گے، یہ لوگوں کو ڈرا رہے ہیں، دھمکا رہے ہیں، کیونکہ عوام اس وقت 100% جو ہے نا وہ خلاف ہو چکی ہے۔ کس کی ہو چکی ہے؟ الیکشن کمیشن کی اس جانبداری کو دیکھ کر، دوسرا اسٹیبلشمنٹ کو دیکھ کر، اور اس نواز شریف کو دیکھ کر۔ تو یہ وہ منافقت کر رہے ہیں اور اس کو آگے لانے کی کوشش کر رہے ہیں۔ تو علامہ سعد حسین رضوی صاحب نے جس طرح سے الیکٹیبلز کو تھوکا ہے اور ان کو کہا ہے کہ نہیں ہم ان 30 لوگوں کو لینے کے لیے تیار نہیں، کیونکہ اسٹیبلشمنٹ ہمیشہ گیم جو ہے نا وہ ڈلواتی ہے کہ وقت آنے پر، جس طرح سے عمران خان کی پارٹی کے اندر لوگ گئے ہوئے تھے تو اسٹیبلشمنٹ نے دیکھا کہ اب ہم نے جو اس سے کام لینا تھا، وہ آسیہ مسیح کو نکلوانا تھا، وہ نکلوایا، اب ہم نے سکون کے ساتھ جو ہے نا وہ سونا ہے، اور پھر نواز شریف کو لانا ہے، شہباز کو لانا ہے، اور اس کی حکومت توڑوائی گئی، اس کی حکومت توڑی گئی۔ وہ کیسے توڑی گئی کہ وہی الیکٹیبلز، وہی اسٹیبلشمنٹ کے پالتو جن کو پی ٹی آئی میں ڈالا گیا تھا، پھر اسی طرح ان کو نکالا گیا اور پھر ان کو ڈالنے کی کوشش کی گئی کہ ٹی ایل پی کے اندر۔ وہ کیسے کہ فرض کریں کہ آنے والے دور میں کوئی اس طرح کی ترامیم وغیرہ ہوتی ہے پاکستان کے آئین کے اندر، تو جب ٹی ایل پی پروٹیسٹ کرے گی، اس پروٹیسٹ کے نتیجے میں جب پروٹیسٹ عروج پر ہوگا تو یہ لوگ کیا کریں گے؟ اسی وقت ان لوگوں کو توڑیں گے اور توڑ کر ٹی ایل پی سے نکالیں گے، اور اس طرح ٹی ایل پی ویک ہو جائے گی۔ یہ ان کا سارا پلان تھا، جسے کیا کیا کہ ٹی ایل پی کی اعلیٰ قیادت نے بڑی عقل مندی کے ساتھ ان کے پلان کو کیا کیا ہے؟ تباہ کیا ہے، ختم کیا ہے۔ تو ناظرین، اس طرح کے غیرت مندانہ جو فیصلے ہیں، جو اقدامات ہیں وہ اٹھانے چاہیے، وہ کرنے بھی چاہیے، جو یہ لوگ کر رہے ہیں۔ ٹی ایل پی کا ایک جرأت مندانہ فیصلہ ہے کہ یار الیکٹیبل کے آنے کے نتیجے میں کیا ہوتا، نشستیں تو مل جاتی، سب کچھ ہو جاتا، لیکن جب اسمبلی کے اندر ووٹ ڈالنے کا ٹائم آتا، وقت آتا، تو جیسے اسٹیبلشمنٹ ان الیکٹیبلز کو کہتی وہ ویسا کا ویسا کرتے۔ انہوں نے پارٹی اعلامیہ کے اوپر نہیں چلنا تھا، پارٹی بیانیے کے اوپر نہیں چلنا تھا، بلکہ انہوں نے الیکٹیبلز نے اسٹیبلشمنٹ کے بیانے پر، اسٹیبلشمنٹ کے اشارے پر ووٹ ڈالنا بھی تھا۔ یہ سب ڈرامے کرنے تھے جس سے ٹی ایل پی نے وقت سے پہلے جو ہے نا وہ مسترد کیا ہے، ریجیکٹ کیا ہے، اور ان کا جو سارا کا سارا پلان ہے وہ مٹی میں ملا ہے۔ تو اس حوالے سے یہ کریڈٹ جاتا ہے سعد حسین رضوی صاحب کو، ان کے ساتھیوں کو، جس طرح سے انہوں نے یہ سٹانس لیا اور ان کے تمام جو پلان تھے وہ خاک میں ملا دیے۔ بہت سے لوگ ہیں جو اس پر تنقید بھی کر رہے ہیں۔ تنقید کرنا
ہر کسی کا رائٹ ہے، لیکن جو حقیقت ہے آپ وہاں تک بھی پہنچیں کہ اس کے خد و خال کیا ہو سکتے تھے، نتائج کیا آ سکتے تھے، یہ تمام چیزیں بھی آپ جو ہے وہ تھوڑا بیٹھ کر سوچا کریں کہ یہ اس کا نتیجہ ہوتا ہے، یہ رزلٹ آتا، تو آپ کو سب چیزیں پتہ چل جاتی ہے۔ یہ تین اپڈیٹ انشاءاللہ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔